वो तो खुशबू है हवाओं में बिखर जाएगा। मसअला फूल का है, फूल किधर जाएगा। अजीज तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। आइए आज हम अपनी दरसी किताब से खुशबू की शायरा के नाम से जानी जाने वाली शायरा परवीन शाकिर के कलाम का मुताला करें, जो उनके पहले मजमूए कलाम खुशबू से ही माखूज है। लेकिन पहले कर लेते हैं जान पहचान। परवीन शाकिर की पैदाइश 24 नवंबर सन 1952 को कराची में हुई। उन्होंने अंग्रेजी में एमए करने के बाद लिसानियात और बैंक एडमिनिस्ट्रेशन में भी एमए किया। 9 साल तक तदरीस के फराइज अंजाम देने के बाद वो पाकिस्तान सिविल सर्विस ज्वाइन करके कस्टम डिपार्टमेंट में आला ओहदे पर फाइज रहीं। खुशबू, सदबर्ग, खुद कलामी और इनकार उनके शेरी मजमूए हैं और इन शेरी मजमुओं को ही माह तमाम के नाम से शाये कर दिया गया। माह तमाम के नाम से उनका कुल्लियात भी शाये हो चुका है। सन 1990 में उन्हें पाकिस्तान के आला तरीन एजाज निशान इम्तियाज से नवाजा गया। परवीन शाकिर की शायरी निसाई, निसा माने औरत, निसाई औरत की औरत के एहसासात, कैफियत और जज्बात की अक्कासी करती है। 26 दिसंबर सन 1994 को इस्लामाबाद के एक सड़क हादसे में उनकी वफात हुई। शुरू करते हैं गजल। अपनी ही सदा सुनूं कहाँ तक, जंगल की हवा रहूं कहाँ तक। हर बार हवा न होगी दर पर, हर बार मगर उठूं कहाँ तक। दम घुटता है घर में हफ्स वो है, खुशबू के लिए रुकूं कहाँ तक। फिर आके हवाएं खोल देंगी, जख्म अपने रफू करूं कहाँ तक। साहिल पे समुंदरों से बचकर मैं नाम तेरा लिखूं कहाँ तक। तन्हाई का एक लम्हा, हंगामों से कर्ज लूं कहाँ तक। सुख से भी तो दोस्ती कभी हो, दुख से ही गले मिलूं कहाँ तक। मंसूब हो हर किरण किसी से, अपने ही लिए जलूं कहाँ तक। आंचल मेरे भर के फट रहे हैं, फूल उसके लिए चुनूं कहाँ तक। कहाँ तक रदीफ है और सुनूं, रहूं, उठूं, रुकूं, करूं, लिखूं, लूं, मिलूं, जलूं, चुनूं, इन 9 अशआर में ये काफिये हैं। कहाँ तक से मुराद कब तक है, और हम ऐसा कब कहते हैं, कब तक करूं, जब हम किसी बात से, किसी काम से बहुत बेजार हो जाते हैं, उकताहट महसूस करते हैं या थकन की सूरत में हम ऐसा कहते हैं। इस गजल में हमें शायरा भी कभी बेजार, कभी थकी, कभी सब्र करती और कभी शिकायत करती हुई नजर आती है। चलिए देखते हैं मतले में वो किस बात से बेजार दिखाई देती है। मतला है यानी पहला शेर है, अपनी ही सदा सुनूं कहाँ तक, जंगल की हवा रहूं कहाँ तक। सदा स्वाद से लिखा है माने आवाज, और सदा जब सीन से होगा माने हमेशा। शायरा किस बात से उक्ताई हुई है, अपनी ही सदा सुनते सुनते। और इंसान कब खुद अपनी ही सदा सुनता है या कब खुद से ही कलाम करता है, जब उसकी सदा, उसकी बातें सुनने वाला और कोई ना हो। शायरा भी बिल्कुल तन्हा है
ان کی باتیں سننے والا، ان کا درد بانٹنے والا کوئی نہیں، ان سے ہمدردی اور غم گساری کرنے والا کوئی نہیں، اس لیے وہ خود سے ہی باتیں کرتی ہیں اور اسی لیے وہ خود کو جنگل کی ہوا سے استعارہ کرتی ہیں۔ جنگل جہاں نہ کسی کی بود و باش ہے نہ رہائش، جنگل ایسی جگہ جہاں کسی کا گزر بھی نہیں، صرف وحشت ہے اور تنہائی۔ تو جہاں سے کسی کا گزر نہیں، جہاں پر کسی کی رہائش نہیں، وہاں چلنے والی ہواؤں کا احساس کس کو اور کیوں کر ہوگا؟ یہی بات شاعرہ کہنا چاہتی ہے۔ وہ تنہائی کے جنگل میں رہتی ہیں، جہاں ان کی صدائیں جو ہواؤں کی مانند ان کو ہی سنائی دیتی ہیں، ان سے اب وہ اوب چکی ہیں اور پوچھتی ہیں کہ ایسا کب تک ہوگا؟ یعنی وہ ایک ہمدرد اور غمگسار چاہتی ہیں۔ دوسرا شعر: ہر بار ہوا نہ ہوگی در پر، ہر بار مگر اٹھوں کہاں تک۔ ہر بار دروازے پر کون دستک دے گیا؟ ہر بار شاعرہ کے دروازے پر ہواؤں نے دستک دی۔ اس بار دستک ہونے پر شاعرہ کو کیا امید ہے؟ اس بار انہیں یہ امید ہے کہ جس کی وہ منتظر ہیں، دروازے پر اس نے دستک دی ہوگی، مگر ہر بار کی طرح وہ اس بار اٹھنا کیوں نہیں چاہتی؟ شاید اس لیے کہ اس بار بھی انہیں مایوسی کا سامنا نہ کرنا پڑ جائے۔ شاعرہ آس و یاس کی کیفیت میں مبتلا ہے۔ آس و یاس امید اور نا امیدی، تو آس اور یاس کی کیفیت میں مبتلا ہے۔ وہ اپنے دوست کی آمد کا شدت سے انتظار کرتی ہیں۔ ہر دستک پر وہ دروازے تک جاتی ہیں، مگر مایوس اور نامراد لوٹ آتی ہیں۔ اس بار کی دستک پر بھی انہیں یہی امید ہے کہ شاید دروازے پر ان کا دوست ہوگا، مگر اب وہ دروازے تک نہیں جانا چاہتی، کہیں اس بار بھی انہیں مایوسی کا سامنا نہ کرنا پڑ جائے۔ کیف بھوپالی کے الفاظ میں: کون آئے گا یہاں، کوئی نہ آیا ہوگا، میرا دروازہ ہواؤں نے ہلایا ہوگا۔ تیسرا شعر: دم گھٹتا ہے گھر میں حبس وہ ہے، خوشبو کے لیے رکوں کہاں تک۔ دم گھٹنا، سانس رکنا، جی گھبرانا، دم رکنا۔ حبس مانے گھٹن، سفوکیشن۔ شاعرہ کا دم گھٹتا ہے، وجہ گھر میں حبس ہے، اور وہ اب تک گھر میں کس انتظار میں رکی ہوئی ہیں؟ خوشبو کے انتظار میں۔ اس شعر کو اگر ہم واردات قلبی کے معنی میں لیں تو گھر سے مراد دل ہے، اور دل میں حبس سے مراد دل کی بے چینی، اضطراب اور گھبراہٹ ہے، جس کی وجہ سے شاعرہ کی سانسیں رکی جاتی ہیں، اس کا دم گھٹنے لگا ہے، اور وہ سوال کرتی ہے کہ اسے خوشبو کے لیے کب تک رکنا ہوگا۔ شاعرہ دوست کو خوشبو سے تعبیر کرتی ہے، جس کی آمد سے اس کے دل کا موسم خوشگوار ہوگا، ہوائیں معطر ہو جائیں گی، اور اسی خوشبو کے انتظار میں وہ اب تک گھٹن سہ رہی تھی جو اب برداشت سے باہر ہے۔ اس لیے وہ سوال کرتی ہے کہ دوست کا انتظار کب تک کرنا ہوگا۔ اگر اس شعر کو ہم عام حالات سے جوڑ کر دیکھیں تو اس میں ان خواتین کے جذبات کی عکاسی نظر آتی ہے
जो घर की जिम्मेदारियों और पाबंदियों से ऊब चुकी हैं और पाबंदियों के हब्स ज़दा माहौल से निकलकर आज़ादी की खुशबू में सांस लेना चाहती हैं। चौथा शेर। फिर आके हवाएं खोल देंगी, जख्म अपने रफू करूं कहाँ तक। अपने जख्म कहाँ तक या कब तक रफू करूं। शायरा कहती हैं, अपने जख्म कहाँ तक या कब तक रफू करूं, क्योंकि एक बार फिर से हवाएं आकर उन्हें खोल देंगी। रफू करना, फटे कपड़े की दुरुस्ती करना, यहाँ पर जख्म रफू करना कहा गया, यानी जख्मों को सीना, और जख्मों को सीना से मुराद दुखों को छुपा लेना, दुखों पर काबू पा लेना। एक बात यहाँ पर गौर कीजिए कि शायरा अपने जख्मों की रफूगर खुद हैं, मतलब उन्होंने अपने जख्मों का इलाज, अपने दर्द का मुदावा खुद ही कर लिया है, यानी उन्होंने अपने दुख दर्द दुनिया वालों से छुपा कर रखे, या हम कह सकते हैं कि उन्होंने किसी हमदर्द या गमगुसार का सहारा ही न लिया, तन्हा ही सारे दुख दर्द झेलती रहीं। मोहब्बत में मिले जख्मों से चूर दिल को उन्होंने किसी तरह संभाल ही लिया, मगर हर बार हवाओं ने उन्हें मुश्तहिर करके रख दिया, खोल कर रख दिया। अब हवाओं से मुराद हम यहाँ पर दोस्त की याद लेंगे। खुशबू की तरह हवा भी परवीन शाकिर के कलाम का एक इस्तिआरा है, एक अलामत है। दोस्त की याद जो हवा की मानिंद है, आती है और उसके सिले हुए जख्मों को दोबारा खोल देती है, यानी यादें जख्मों को हरा कर जाती हैं। इसलिए अब शायरा मजीद अपने जख्मों को सीना नहीं चाहती। पांचवा शेर। साहिल पे समुंदरों से बचकर मैं नाम तेरा लिखूं कहाँ तक। शायरा ने समुंदरों से बचकर कौन सा काम किया। आप कहेंगी, उसने साहिल पर दोस्त का नाम लिखा, और अब वो ये नाम लिखना क्यों नहीं चाहती। इसलिए कि अब वो समुंदर की लहरों से इस नाम को शायद बचा ना पाए। समुंदर की लहरें जो साहिल पर मौजूद हर शय को अपने साथ बहा कर ले जाती है, साहिल पर लिखे नामों को मिटा देती हैं, वो शायरा के लिखे हुए नाम को भी मिटा देगी। अब शायरा को ऐसा महसूस होने लगा है, इसलिए वो अब दोस्त का नाम नहीं लिखना चाहती साहिल पर। समुंदर से मुराद अगर हम रकीब लें या मुखालिफतें लें, तो शायरा हजार मुखालिफतों और रकाबतों के बावजूद दोस्त का नाम अपने दिल के साहिल पर लिखे हुए थी, मगर आखिर कब तक वो समुंदर की तुंद तेज लहरों से साहिल पर यानी अपने दिल पर लिखे हुए नाम को बचा पाएंगी। ये नाम मिट सकता है। छठा शेर। तन्हाई का एक एक लम्हा हंगामों से कर्ज लूं कहाँ तक। परवीन शाकिर की जिंदगी का सबसे बड़ा अलमिया उनकी तन्हाई है, जिसका जिक्र उनकी शायरी में जा बजा मिलता है। यहाँ भी वो अपनी तन्हाई का ही जिक्र करती हैं कि उनकी जिंदगी का हर लम्हा हर पल तन्हाई के नजर हो रहा है, और वो इस तन्हाई, इस अकेलेपन से फरार चाहती हैं।
اور ایسا کس سے ممکن ہے؟ شور و غل اور ہنگاموں سے۔ اور یہ ہنگامے اسے کہاں مل سکتے ہیں؟ ظاہر ہے ہنگامہ خیز محفلوں سے۔ تو شاعرہ بھی پرہنگم محفلوں سے، خوشی و سرود کی محفلوں سے ہنگامے ادھار لینا چاہتی ہیں۔ مطلب یہ کہ اپنی تنہائی کے کرب کو وہ ان محفلوں میں بھول جانا چاہتی ہیں، مگر وہ اس طرح کب تک خود کو بہلا سکیں گی، کیونکہ وہ تو ہر پل ہر لمحہ تنہائی محسوس کرتی ہیں، اور محفلیں ہر لمحہ ہر وقت تو نہیں سجی رہ سکتی، اور قرض لی ہوئی چیزیں لوٹانی بھی تو ہوتی ہیں۔ اگر شاعرہ ہنگامے سے قرض لیں گی تو لوٹائیں گی کس طرح اور کیا؟ کیونکہ ان کے پاس تو تنہائی کے سوا کچھ نہیں۔ اس شعر میں شاعرہ کی حد سے زیادہ تنہائی اور اکیلے پن کا احساس ہوتا ہے۔ 7واں شعر۔ سکھ سے بھی تو دوستی کبھی ہو، دکھ سے ہی گلے ملوں کہاں تک۔ آج ہم جس شخص کی طرف بھی دیکھیں، ہر شخص پریشان حال، دکھی اور ناخوش دکھائی دیتا ہے۔ گو کہ ہر ایک کے دکھ کا پیمانہ دوسرے سے مختلف ہے، لیکن ہر کوئی دکھوں سے دوچار ضرور ہے، اور دکھوں سے دوچار دل یہی کہتا ہے جو شاعرہ نے کہا ہے، سکھ سے بھی تو دوستی کبھی ہو، دکھ سے ہی گلے ملوں کہاں تک۔ شاعرہ کی دوستی بھی سکھ سے کبھی نہیں ہوئی، اور وہ دکھ سے ہی ہر بار گلے ملتی رہی۔ مطلب انتہائی آسان ہے کہ انہوں نے خوشیوں کا چہرہ کبھی نہیں دیکھا، ان کے مقدر، ان کے ہاتھ صرف دکھ ہی آئے، اور اب وہ اپنی اس خواہش کا اظہار کرتی ہیں کہ اب ان کی دوستی سکھوں سے ہو جائے، خوشیوں سے ہو جائے۔ سکھ اور دکھ کے متضاد الفاظ سے شعر میں صنعت تضاد کی خوبی پیدا ہو گئی ہے۔ 8واں شعر۔ منسوب ہو ہر کرن کسی سے، اپنے ہی لیے جلوں کہاں تک۔ کرن مانے شعاع، جانتی ہیں آپ۔ منسوب ہونا، نسبت ہونا، تعلق ہونا۔ شاعرہ اب تک کس کے لیے جلتی رہیں؟ جواب ہے خود کے لیے۔ اب وہ کیا چاہتی ہیں؟ اب وہ چاہتی ہیں کہ اس کی ہر کرن کا تعلق کسی سے قائم ہو جائے۔ سوال یہ ہے کہ شاعرہ کس آگ میں جل رہی تھی؟ ہم کہہ سکتے ہیں محبت کی آگ میں، جذبات کی آگ میں، خواہشات کی آگ میں، وغیرہ وغیرہ، مگر اس کی آنچ اب تک دوسروں تک نہیں پہنچی تھی۔ وہ تنہا ہی اس آگ میں جل رہی تھی، تکلیفیں جھیل رہی تھی، مگر کب تک؟ اب وہ یہ چاہتی ہیں کہ اس کے جذبوں کی آنچ، خواہشات کی آگ، محبت کی کرنوں کا تعلق کسی سے ضرور قائم ہو جائے۔ یعنی اب وہ اس آگ میں تنہا نہیں جلنا چاہتی، اپنے جذبات کو چھپا کر نہیں رکھنا چاہتی، وہ اس کی کرنوں کو کسی سے منسوب کر دینا چاہتی ہے، یعنی وہ اپنے جذبات کا اظہار کر دینا چاہتی ہے۔ غزل کا مقطع ہے۔ آنچل میرے بھر کے پھٹ رہے ہیں، پھول اس کے لیے چنوں کہاں تک۔ اور اس شعر میں شاعرہ کا انتظار ہی نمایاں ہے کہ وہ اپنے دوست کی آمد کا سن کر اس کے استقبال کے لیے اپنے آنچل میں پھول چن کر جمع کر رہی ہیں۔
پھولوں کی بہتات سے اس کا آنچل پھٹ چکا ہے، مگر دوست ہے کہ اب تک آیا ہی نہیں۔ وہ اس کے لیے اور کتنا پھول چنے، وہ اس کا اور کتنا انتظار کرے۔ شاعرہ ایسا پوچھتی ہیں۔ یہاں انتظار کی شدت بیان ہوئی ہے، اور اگر اس شعر کو ہم ایک عورت کی قربانی اور ایثار کے تناظر میں دیکھیں تو ایک مشرقی عورت دوسروں کی خواہشات کی تکمیل میں خود کی ذات کو گم کر دیتی ہے، وہ اپنی خواہشات کا گلا گھونٹ دیتی ہے۔ آخر شاعرہ پوچھتی ہیں کہ آخر کب تک وہ دوسروں کے لیے اس طرح قربانیاں دیتی رہیں گی۔ عزیز طالبات، اس غزل کے ساتھ ہی ہماری درسی کتاب کا یہ حصہ بھی مکمل ہوا۔ یاد رہے، دوسری غزل اس سال کے لیے حذف ہے۔ آپ کو صرف 4 غزلیں پڑھنی ہیں، جس میں سے کسی ایک غزل پر 6 مارکس کی سرگرمیاں پوچھی جائیں گی۔ امتحانات نزدیک ہیں، آپ اپنی پڑھائی شروع کر دیجئے۔ اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں، پھر ملیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔